وأن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة والذي يقرأ القرآن ويتتعتأ فيه وهو عليه شاق له أجران متفق عليه. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے، فرماتی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو قرآن حکیم پڑھتا ہے اور عمدگی سے قرآن حکیم پڑھ لیتا ہے، یعنی روانی کے ساتھ، اچھے ادائیگی کے ساتھ، اچھے انداز میں، وہ قیامت کے دن نیکوکار اور بزرگ فرشتوں کے ساتھ ہوگا، اور جو قرآن حکیم پڑھتا ہے اور ہکلاتا ہے، یعنی اٹک اٹک کر پڑھتا ہے اور اس کو پڑھنے میں مشکل پیش آتی ہے، اس کو اس پڑھنے کا دگنا اجر ملے گا. تو یہاں پر دو مختلف گروہوں کا ذکر کیا گیا، ایک وہ لوگ کہ جو قرآن پاک بہت اچھی طرح پڑھتے ہیں، کس طرح جیسا اس کے پڑھنے کا حق ہے، اور حق میں کیا بات آتی ہے کہ اس کے مخارج اور اس کی ادائیگی کو ویسے ہی کیا جائے جیسے کہ وہ نازل کیا گیا ہے، اس میں اپنی طرف سے نہ کمی کی جائے اور نہ زیادتی کی جائے. کیونکہ کسی بھی چیز کو اس کا پورا حق دینا کیا ہے کہ اس میں کسی قسم کی کمی نہ ہو. تو قرآن پاک کو بھی جب پڑھا جائے تو مثال کے طور پر جہاں کھڑی زبر ہے اس کو کھڑا کر کے ہی، لمبا کر کے ہی پڑھا جائے، مد کو مد ہی پڑھا جائے، شد کو شد ہی پڑھا جائے، اسی طرح جزم اور غنہ اور ان تمام چیزوں کا بھی اہتمام کیا جائے. مثال کے طور پر آپ دیکھیں کہ قرآن پاک کے چند الفاظ کو اگر ہم لمبے کو چھوٹا یا چھوٹے کو لمبا کر دیں تو اس سے معنی پر کتنا بڑا اثر پڑتا ہے. مثلاً ایک لفظ ہے قالا، قالا کا مطلب ہے اس نے کہا. اب بہت دفعہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ کے لیے لفظ آتا ہے کہ قال اللہ تعالی، یا اللہ تعالیٰ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے، لیکن جب اس کو اگر قالا کو قالا کر دیا جائے، لام کو دو زبر کے برابر پڑھ لیا جائے، تو اس کا مطلب ہوتا ہے دو نے کہا. اور مثلاً اللہ تعالیٰ تو ایک ہی ہے، جب ہم اس کو بلا وجہ لمبا کریں گے قالا تو وہ دو کی طرف اشارہ ہو جائے گا، جو ایک غلط بات ہے. اسی طرح قل کا مطلب ہے کہہ دیجئے، اور کل کا مطلب ہے کھا لیجئے. اسی طرح حامد ہے کے ساتھ جو ہے اس کا مطلب تعریف ہے، اور حامد جو ہے وہ کسی چیز کو برباد کرنا ہے. تو اگر ان چیزوں کے مخارج کا اہتمام نہ کیا جائے، جان بوجھ کر اس میں سستی کی جائے، تو یہ بھی قابل مواخذہ بات ہوتی ہے. جو لوگ علم تجوید سے واقف ہیں انہیں معلوم ہے کہ قرآن پاک میں لحن جو ہے اس کی ایک قسم حرام ہے، کہ جس سے معنی میں تبدیلی آ جاتی ہو اس کی اجازت نہیں، اور یہ بھی قرآن پاک کی حفاظت ہی کے لیے اس کی پابندی مسلمانوں پر عائد کی گئی. اور اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ بعض اوقات اس طرح کے الفاظ میں انسان غلطی کر جاتا ہے، جیسے منذر کا مطلب ہے ڈرانے والا، اور عموماً یہ پیغمبروں کے لیے لفظ استعمال ہوا، اور منذر کا مطلب ہے جس کو ڈرایا گیا، اور یہ ان کی قوموں کے لیے استعمال ہوا جن پر طرح طرح کے عذاب آئے. اب اگر ایک انسان منذر کو منذر پڑھ رہا ہے تو یہ لحن جو ہے، یا اس کو اس طرح تبدیل کر دینا جو ہے، یہ حرام کی کیٹیگری میں آتا ہے. عموماً لوگ کہتے ہیں کہ جی اتنا ریجڈ نہیں ہونا چاہیے، اور چھوٹی چھوٹی باتیں اتنی نوٹس نہیں کرنی چاہیے. تو بات یہ ہے کہ اپنے دنیا کے معاملات میں تو ہم ان باتوں کو اور چھوٹی چھوٹی چیزوں کو اس کے بارے میں بہت کیئر فل ہوتے ہیں. اپنے لباس میں ہم چھوٹا سا داغ دھبا برداشت نہیں کر سکتے، اپنے رہن سہن میں کوئی چھوٹی موٹی کمی بیشی نہیں کر سکتے، لیکن قرآن ہی کے معاملے میں یہ زیادتی کیوں، اور اسی کو اتنا آسانی سے کیوں لے لیا جاتا ہے؟ تو اس کا اہتمام جو ہے اپنے طور پر کوشش کرنا ضروری ہے. ہاں اگر انسان کوشش کے باوجود نہ کر سکے تو پھر اگر اس سے کوئی غلطی ہوتی ہے یا وہ رواں نہیں پڑھ سکتا تو بھی اس کی کوشش کا اللہ تعالیٰ اجر عطا فرماتے ہیں. لیکن پہلا اجر جو ہے وہ پہلا اجر ہی ہے، اور وہ کیا ہے کہ قیامت کے دن نیکوکار اور بزرگ فرشتوں کے ساتھ ہوگا، یعنی الملا الاعلیٰ کہا گیا قرآن پاک میں ایک جگہ پر کہ بلند سردار، یعنی اللہ تعالیٰ کے وہ چنے ہوئے فرشتے کہ جو انتہائی اس کے قریب مخلوق ہیں، تو ایسے لوگوں کو ان کے ساتھ مقام ملے گا. آپ دیکھتے ہیں کہ بعض اوقات آپ کسی ایسی مجلس یا محفل میں ہوتے ہیں جہاں پر مختلف لوگوں کے لیے سیٹنگ ارینجمنٹ مختلف ہوتی ہے. اس میں جو بڑے بڑے لوگ ہوتے ہیں ان کے لیے دنیا کے اعتبار سے مخصوص قسم کی کرسیاں ہوتی ہیں، مخصوص قسم کے بیٹھنے کی جگہیں، یا مخصوص گیلریز، یا مخصوص سٹیج، اور باقی لوگ جو ہیں وہ دوسری جگہوں پر ہوتے ہیں. تو وہ بیٹھنے کے جو مقام ہیں
उनके एतबार से भी मरातब का फर्क पता चलता है। तो इसी तरह क़यामत के दिन, जैसा कि आप जानते हैं, कुछ लोग मोतियों के मिंबरों पर होंगे, अर्शे इलाही के साये तले होंगे, और कुछ लोग जो हैं वो अल्लाह ताला के बहुत करीब होंगे, और कुछ लोग इसी तरह बुजुर्ग फरिश्तों के साथ उनकी मजलिस होगी कि जहां उनको बहुत बुलंद आला मकाम दिया जाएगा। ऐसे लोगों को हशर के मैदान में बुलंद तरीन मकामात पे बिठाया जाएगा, और ये वो लोग होंगे जो कुरान पाक को बेहतरीन तरीके से पढ़ने वाले होंगे। फिर उसमें आप देखें कि इस पढ़ने में फिर एक बात याद रखें कि रियाकारी नहीं होनी चाहिए, दिखावा नहीं होना चाहिए। अगर आवाज़ को खूबसूरत बनाया जाए तो वो कुरान का एक हक है। जैसे कि आप जानते हैं कि मल्लम या तगन्ना बिल कुरान फलैसा मिन्ना, जो कुरान में गना पैदा नहीं करता वो हम में से नहीं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया, ज़य्यनु अस्वातकुम बिल कुरान, कुरान पाक के साथ अपनी आवाज़ों को खूबसूरत बनाओ। तो वो खूबसूरती बनाना या उसका पैदा करना नेचुरल अंदाज में तो ज़रूरी है, लेकिन उसमें बिला वजह का तकल्लुफ जो है वो एक नापसंदीदा चीज़ है, या सिर्फ लोगों का दिल लुभाने के लिए ऐसा किया जाए तो वो भी दुरुस्त नहीं। और जैसा आप जानते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला किसी चीज़ पर इतना कान नहीं लगाते, यानी इतना गौर से उसको नहीं सुनते जितना नबी की उस आवाज़ को जब वो खुश इल्हानी से कुरान पढ़ रहा होता है। यानी वो आवाज़ कायनात की आवाज़ों में सबसे ज्यादा अल्लाह ताला को पसंदीदा है।